کوئی کیسے کر سکے گا جو حسین کر گئے, نیزے کی نوک پر بھی قرآن پڑ گئے. دنیا میں بے مثل ہے شجاعت حسین کی, دشمن سے بھی نہیں ہے عداوت حسین کی. ارے بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہیں, قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی. تلاوت حسین کی زینت القرا, فخر القرا, قاری القرا, آل نبی, اولاد علی, جگر گوشہ غسل ورا, پیر طریقہ رحم رشید, پیر سید سعید اللہ سعید, بخاری دامت برکات و قدسیہ, قرآن حکیم کی تلاوت سے تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت. اٹھی نظر تو ان کے کرم پر ٹھہر گئی, اٹھی نظر تو ان کے کرم پر ٹھہر گئی. ارے پہنچے ہم یہاں تو مدینے خبر گئی. نعرہ رسالت زینت القرا, فخر القرا, قاری القرا, حافظ و قاری محمد سید, سیدزادے ہیں, آل نبی ہیں, اولاد علی ہیں, حافظ و قاری سعید اللہ سعید, بخاری دامت برکات و قدسیہ, قرآن حکیم کی تلاوت سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما كان على سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى حسيبا. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا سبحان الله سبحان الله ما شاء الله جزاك الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. هو الذي سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. تحييتهم يوم يلقونه سلام. تحييتهم
تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ یا ایھا النبی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ یا سبحان اللہ سبحان اللہ وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سبحان الله سبحان الله ما شاء الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قدى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما وجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد لك صدرك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
Allah, subhanallah. Wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا Subhanallah, subhanallah, mashallah. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إِنَّ
سبحان اللہ ماشاءاللہ زینت القرا فخر القرا قاری القرا آل نبی اولاد علی جگر گوشہ غسل ورا پیر طریقہ رشدیت پیر سید سعید اللہ سعید بخاری دامت برکات و قدسیہ خوبصورت انداز سے قرآن حکیم کی تلاوت سے ہمارے گروپ و اذہان کو منور فرما رہے تھے. قرآن حسن کائنات ہے, قرآن زینت کائنات ہے, قرآن روح جہاد ہے, قرآن دل کا سرور ہے, قرآن حق کا نور ہے, قرآن پیکر انوار ہے, قرآن مومن کی معراج ہے, قرآن مومن کی طرف دار ہے, قرآن کتابوں کی سردار ہے, قرآن کلام پروردگار ہے, قرآن کلام پروردگار ہے. خوبصورت انداز سے آج ہم نے قرآن حکیم کی تلاوت سننے کی سعادت حاصل فرمائی. صحیح ذاتیں ہیں جنہوں نے قرآن کی تلاوت کی. یقین مانے کہ میں اکثر دیکھتا ہوں کہ سناہنوں پہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے, لیکن آج سیدزادوں نے قرآن پاک سنا کر ہمارے قلب کو منور کر دیا, ہماری روح کو اجاگر کر دیا. کیونکہ میں دیکھ رہا تھا کہ یہاں پہ آنکھیں نم بھی تھیں اور مدینہ پاک کی مسجد نبوی میں بھی تھیں. ماشاءاللہ شاہ جی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر اور رحمتوں کا نزول عطا فرمائے. سیدزادے ہیں, یقین مانے بہت خوشی ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دعا فرما دیں کہ اس محفل میں جتنے بھی لوگ آئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر ایک کی جائز حاجات کو پورا فرمائے. اور ماشاءاللہ محفل محبان حتم نبوت کے جتنے بھی اراکین ہیں, جتنے بھی یہاں پہ اراکین موجود ہیں سجا کے بیٹھے ہیں, اس قرآن پاک کے صدقے سب کی تنگ دستیاں بیماریاں دور فرما دے. مجھے حکم صرف محبان حتم نبوت کا ہے, نام کی اجازت بھی بار بار لینے کی نہیں ہے, لیکن جب بھی انشاءاللہ یہ پلیٹ فارم چلتا رہے گا محبان حتم نبوت, انشاءاللہ مرضیت کا ہم خاتمہ کرتے رہیں گے.